التماس دعا برای حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن ولیک الحجت بن الحسن صلوات کا والا ابہی فی حاضہ سات وفی کل سات من سات لیل والنہار ولیم وحافظ وقید وناصر ودلیل وائرن حتا تسکنہ ورزکا تون وتمتعو فیہا طویلا. یا رب صلی اللہ محمد و آل محمد. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. دعا ہے میرا اللہ اس پاک ذکر نو اپنی بارگاہ وچ قبول تے مقبول فرما. آمین. سارے اکسو میرا اللہ اس پاک ذکر دے صدقے بھائی قمر عباس علی خان دے گھراں تے رحمت و نزول عطا فرما. گھراں چ دکھ تکلیف دور فرما. اس پاک ذکر جنہ جنہ بھی حصہ رلائے میرا اللہ اندریس کا اضافہ فرما. بھائی صابر عباس زندگی دراز فرما. بھائی اظہر عباس زندگی دراز فرما. گھراں تے رحمت و نزول عطا فرما. میرا اللہ تو رحیم ہے تو کریم ہے. جنہ جنہ مومنہ میرے ذمے دعائیں لائیں اگر تیری شریعت جائز ہیں تو میرا اللہ جلد پوریاں فرما. میرا اللہ امیر حسین دی زندگی دراز فرما. اسے گھراں تے رحمت و نزول عطا فرما. میرا اللہ تو رحیم ہے تو کریم ہے. جتنے بھی بیمار ہیں امام سجاد دیاں بیماریاں دا واسطے شفا کلی عطا فرما. جتنے بے اولاد ہیں علی اصغر دی پیاس دا واسطے نری نہ اولاد عطا فرما. میرا اللہ جتنے بے رزق ان چوہدہ دی نہ لائن دے صدقے ڈھیر سارا رزق عطا فرما. میرا اللہ تو رحیم ہے تو کریم ہے. جتنے بھی سکھ دے نال میں حقیر سمیت سنو کربلا و شام دا زوار بنا. میرا اللہ میرے چاچو قاسم دی اے ڈپٹی اپنی بار گلے قبول تے مقبول فرما. میرے چاچو اورنگزیب دی زندگی دراز فرما. میرے گھراں تے رحمت و نزول عطا فرما. گھراں چ دکھ تکلیف دور فرما. میرا اللہ پہلی تے آخری دعا ہے بارمی آقا دا جل ظہور فرما. سک اس قابل بنا جو سبار میں دی زیارت و مشرف یاب ہو سکی. دعاواں دی قبولیت واسطے بابا زی بلند صلوات پڑھو. مجمع کافی ہے آپ کو تھوڑا دیر سمجھو. بابا سے بلند سلوات پڑھو. ہاں پھر بھی بابا سے بلند سلوات پڑھو. میں زیادہ لمبی مجلس نہیں پڑھ جا پتے ہر کے گھر ہی بجنے سے تو میں نے دل لا دے تھوڑے ٹائم وچ مکمل مجلس سنا. اس کا جی سائیں تسا میری حق کی دعا کرے سو تو میں تھوڑی حق کی دعا کرے سا. ایک اعلان سنو اس اعلان دے بعد چار سترن تے چار سترن دے بعد ڈریک قصیدہ. اعلان یہ ہے کہ 8 فروری اگلے مہینہ 8 فروری میرے اپنے کلو ذاتی مجلے سے جن دے وچ ملک دے نام ورزا کرن تے لنگر دا وسی انتظام ہو سی تے مجلس ٹھیک 8 بجے شروع تھی وے سی تے مجلس دے وچ شرکت کر کے ثواب دارن حاصل کرائے. آمنا ضروری ہے. ٹھیک ہے نا سر. ایک صلوات بابا سے بلند پڑھو سی. زندگی آمنی ہزار. اچھا سیف علی پڑھ کے روح قصیدے دے سیدھا تو ہے. اچھا چلو انشاءاللہ. ادبیاں قادر خدا کی ذات ہے قدرت حسین ہے. قادر خدا کی ذات ہے قدرت حسین ہے. ساری حقیقتوں کی حقیقت حسین ہے. ساری حقیقتوں کی حقیقت حسین ہے. سجدے کو طول دے کر بتایا رسول نے لوگوں میری نماز سے افضل حسین ہے. زندگی عمن مولا تھکو سلامت رکھے. ایک سلوات بواز بلند پڑھو سر. یہ پڑھو رلی ملی سلوات پڑھ دے بیٹے وے ہکا سلوات پڑھو سو. یہ آواز سکھیں دا پتل آواز نہیں دے سو. او عشق حیدر خدا کی رضا ہے اس پہ انگلی اٹھانا منع ہے. عشق حیدر خدا کی رضا ہے اس پہ انگلی اٹھانا منع ہے. عشق
قصیدہ پہلی دفعہ پڑھدا پیاں دعا مل گئی تے ہر جہاں تے پڑھسا صابر بھرا ہزار شام ہو گئی ہے تے میرا دل لاتے کل جے مجلس دا ماحول بناو ساتھ رہسو پہلا نارا ہے دری دوسرا نارا ہے دری تیسرا نارا ہے دری چوتھا نارا ہے دری دوویں ہاتھ بلند کر کے پنجواں تے غدری نارا ہے دری میرا سلام ہے جس کے دل میں بھی بغض علی اس کا جنت میں جانا منع ہے دوسرا نعرہ حیدری اس کے حیدر خدا کی رضا ہے اس پہ انگلی چاچا قاسم دعا کریں جس کے دل میں بھی بغض علی اس کا جنت میں جانا منع ہے جس کے دل میں بھی بغض علی ہو اس کا جنت میں جانا منع ہے جس کے دل میں بھی بغض علی ہو اس کا جنت میں جانا منع ہے توجہ ہے نا میرے پاس ہے وزدرا ادا پیاں علی علی سے دلوں کو سرور ملتا ہے نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے نصیب کیسا بھی ہو یا علی مدد کہہ کر خدا سے جو کچھ بھی مانگو ضرور ملتا ہے وزیرا وہ عباد و سائیں اللہ زندگی اندر آس فرماوے ڈریک شیر تھوڑے جھولے پیا پینا نوکر دیا کے دعا کرے ہاں بھائی ڈھونڈتے ہو خدا کی ضمانت تیری زندگی پہ اللہ کی لعنت بیٹھے ہو لگے گا ڈھونڈتے ہو خدا کی ضمانت نہ تو دس بسا میری التجا ہے دس بسا میری اپنے رہبر کو اتنا بتا بدھ کو جمعہ پڑھانا منع ہے وزدرا وبادو سنگ اگلا شیر بہت پیارا شیر تھکر دنی میں بیٹھے نا توجہ ہے نا میرے پاس نبی دا حرم توجہ ہے نا جتنے بھی نبی دا حرم ہیں او تمام امتین یا مام ہیں ٹھیک ہے نا سر ایک نبی دا حرم اپنے گھر وچ موجود بابا ملنا ہے ٹھیک ہے نا سر گل توجہ نال سٹ سن تو شیر تے لطف آسی بابا ملنا ہے اس دے بابے نے کوشش کی تھی جو میں ون کے نبی دی مسند تے باما ٹھیک ہے نا سر نبی دی ون کے مسند تے باما بیٹھی اگوں والی آدھے بابا اس مسنت تو نہیں بائے سنگدا اس مسنت تو نہیں بائے سنگدا آدھے میری دھی میں تیرا پیوں ہاں میں کیوں نہ بائے سنگدا اس ویلے بیٹھی پیوں دے پاس رے کے آدھے تیری تعظیم واجب ہے بابا پر محمد ہے کعبے دا کعبہ تیری تعظیم واجب ہے بابا بتاؤ
مسجد خدا کے نبی کی اس پہ کمی بٹھانا منع ہے کمی بٹھانا اللہ پیا جو شخص محفل حیدر میں جا نہیں سکتا علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا علی کے بیٹے اگر اجازت نہیں دیں گے تو کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا اگلا شعر سناواں موالیاں حلالیاں دے ہاں ٹھڑ جاویں چاچو جی کوئی تشریح نہ کریندا کوئی وضاحت نہ کریندا ڈریک شیطریاں جو حلج پیا پینا نوکر جا کے دعا کر رہا بھائی یہ پنج تن کی آنکھوں کا تارا ہر حلالی کا غازی سہارا توجہ ہے نا گھر تے غازی دے علم ہے وزدرا و آبادو ہاں بھائی یہ ہے پنج تن کی آنکھوں کا تارا بس دے رہا وہ اب آدھو سے اللہ زندگی اندراز فرماوے ایک سلوات پھر بھی باواز بلند کی کیا رہا پڑھوں قصیدہ میں صابر بھرا فرمیشن تو ڈھیرین چلو ایک بزرگوں دا پڑھدا قصیدہ جی رجب دے حوالے میں اگو جوشا نیچے پڑھے سان جی سائیں پرانا سائیں پرانا پڑھو قصیدہ دیرا میرے ذمہ لایا نے نا وہی میں پڑھتا پیا آصف والے نہیں بھائی ٹائم کون نہیں تو میں سنا دیا ان شاء اللہ ایک سلوات بآواز بلند پڑھو سر مجمع کافی ہے باواز بلند سلوات پڑھو سو خدا نے بھیجے فلک تو یارو جناب خیر الورا دے زیور جناب خیر الورا دے زیور جناب خیر ساتھ دے سے
توجہ ہے نا میرے پاس شرم تو دلہن جھکائی کر دیں تمام جلسہ ہمیں وحیرت دیکھو دیکھو عرب دیاں ظالیم حسین آقا دی مہد زیور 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 حسین آقا شام ہو گئی ہے بزرگ پڑھ دے رہنے توجہ دو جی طرف دیواں موالی کرو بلا کو دیکھو شمر شکی نے لہائے کیویں تمام آل عباد زیور تمام آل عباد زیور واہ بھائی واہ میں نو کر میں نو کرا میں نو کرا تمام آل عباد زیور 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 تمام آل حسین تیرے خنجر کولوں وہ میں نہیں ڈردا اگے چل گئی ہے خنجر جگر تے او میں تاں ویلے دا اے وہ مر گیا جڑا پہنچا لا لا شکبر واہ حسین میں تاں ویلے دا مر گیا پہنچا لا شکبر سیدہ دے تیرے خنجر کولوں میں نہیں ڈردا تے اگے چل گئی ہے خنجر جگر تے میں تیوں ویلے دا اے وہ مر گیا جڈا پہنچا لا لا شکبر واہ حسین ملو کر میں تو ویلے دا مر گیا وہ جڈا پہنچا لا لا شکبر میں تو ویلے دا مر گیا جڈا پہنچا لا شکبر ازادارو حسین لتھا ہے دھی ملن آئیے بابے دے کولوں آکھڑیا دے بابا دھی ملن آئی واہ حسین واہ حسین کربلا رکھیں ہن جانے مسافر شام جانے پہلا وین کر کے آجے بابا دھی ملن آئی وی کوئی جواب نہیں آیا دو جوین کر کے آجے بابا سینے تے سمن والی دھی ملن آئی وی کوئی جواب نہیں آیا اپنے آپ کو آجے جائے اتھے جو اتھے ایو آکھ ٹلیے یا خالق دی آواز یا جبریل جی رب جلیل مدار چڑھان والے زمین ہلن والی ملک مرن والے ون میرے حسین کو آکھ میں تیرے درازی اللہ پیا دے ایک دبدی نسد آزادار جبریل حسین دے کولوں آئے
ادھے استاد بچڑا اللہ پیاد میں تیرے ترازیاں میں ڈار چڑھانا لائے زمین ہلنا لیے ملک مرنا لین جلدی کر ایک دوت ہی خسالا ادھا دار میرے ماما اکر مار کے ادھو اللہ بابا سڑین دائی انا قدمات واپس ولیے بابے دے کولوائیے آج بابا میں نو سینہ خالی کر دے میں تدے سینے تزمنیا ادھا دارو شبیر نادے لی پڑھ کے تیر کڑنا شروع کیتا ہے تیر کردہ بیٹھائی اللہ لانت کرے یہ جربین کیستے ایک منہ یو جیاں تیر مارے جت ماد پاس زخمی آو تو حسین کو تیر لگایا ادھا دارو ود بابے دے سامنے نہیں آیا بابے دی کنڈل پاسو آکے بابے دی ڈاڑی تباو شدیتا پیشانی اللہ خون اپنے والات ملنا شروع کیتا سیدہ دے میری دھی کیا بیٹھی کرنی رو رو کیا دے بابا تیرے بے گناہ خون دی گواہ پہ بڑھنی واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ اللہ بین قبول فرماوے عزادارو پیو تے دھی گلاں پہ کرنی آئینا اللہ لانت کرے شمی کمینے تے اے کمینہ خنجر بھوے نا حسین دے کھولو آئے ادھے حسین میرے خنجر کو دیکھے ڈر ونیا حسین چپ رائے ہی کمینے دو جی دفاع کے حسین میرے خنجر کو دیکھے ڈر ونیا ادھا درو میرے امام تھے رنہ ہے کمینہ دے پاس دیکھے ادھے تڑے خنجر کھولو میں تیوں بے لے دا اے وہ مار گیا جدا پہنچا اللہ اے کرچا اے کرچا سیدہ دے ہونیا سیدہ دے بہن جلدی کر او تکلیف نہ دے میری بھین کھڑو تیئے جی جی میں لو کرا میں لو کرا بہن جلدی کر بہن جلدی کر او تکلیف نہ دے میری بھین کھڑو تیئے حسین زندگیوں میں عزاداروں کمینے پہلی ضرب چلئیے نبی ٹبا چھوڑیں دے گائیں دھی نال رل دیئیے ستاروں قدم تے آو کھڑیے میرے ماما اکل مار گیا دے اما فضا میری دین چاہا اللہ در فضا مسومن چاہا ہاں نہ لائے جائی کمی نتری جی ضرب چلئیے ماں دے گلی چوبائیں کڑنیاں شروع کی جنے اکل مار گیا دے اما میں کچھا نہیں میں کتھائی لہا ولا دے اکو میڈا بابا کلا پیا مرین دے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ وان کے میں بابے نو چھڑوے نیا اللہ دارو ایک کمینے چوتھی ضرب چلائیے حسین آسے پاس ریٹھائے ایک کمینہ دے کیا دے دائیں میرے امام رنائے کمینے دے پاس دے کیا دے ہی کو لازم کو ہے وہ قتل نہ کر میں کرنا عشت قبال میڈا نانا آگا ہے ہائے وہ کربال ویچ گھین دیو جڑی کو میڈا نانا آگا ہے میڈا نانا آگا ہے ہائے وہ کربال ویچ گھین دیو جڑی کو میرا نانا آگا کر
پل وچ وا گن دی اجڑی کو سجدہ دے ہوندا ناز کرستا اے وہ ماوا دا دنیا تے قائم مثال اے او میں کھما دے سامنے اے وہ قتل نہ کر میرے چھوڑ دے سر دے ماتم سونا لگدا ہے جی میں کھما دے سامنے وا حسین میں کھما دے سامنے وا اے وہ قتل نہ کر میرے چھوڑ دے سر دے وا حسین وا حسین جی جی میں لو کر میں لو کر میں نو کر اللہ تیرے وین قبول فرما میں سیدہ دے ہک لالا میں نو قتل نہ کر تے میں کرنا استقبال میرا نانا آ گیا اے وہ کربل وچ گھن دی اجڑی کو نا وا حسین الادار کمینا ضربا چلیندا اے حسین دی دھی منتا کریندی ائی اے الادار جڑے ویلے ناویں رب چلئیے میں نے منبر دی قسم ہے اس ویلے مسوما عقل مار کے اج کمینا نمار نو اکبر دی موت کھا گئی اے وا حسین انو اکبر دی موت کھا گئی ہے اللہ دارا جڑے ویلے مسوما ڈٹھے جو کمینا نہیں رکدا اس ویلے اون پاس دوڑیے جن تا چاچا دی لاش ہے چاچا دی لاش تے آ کے جھنی ہے رنیا ترو رو کے آ دے پیا سایا کڈ کڈ اے وہ قتل کریندا ہے میں دے پیو کو شمیر کمینا ہر ذرب تے تیڈا اے وہ نا چاہیں دے اس مات دا پا پاک نگی وا حسین ہر ذرب تے تیڈا نا چاہیں دے وہ اس مات دا پا رب اکبر دی قسم ہے مسوما پیچھا واپس ولیے شمر دے خنجر چ ہاتھ پائے عقل مار کے دے کمینا پہلے مینو مار میں بابے دے بعد جی کے کیا کرنا ہے رب اکبر دی قسم ہے اجا دار ہی کمینے خنجر زمین تے سٹا ہے ایک ہاتھ نال حسین دی دھی دے ہاتھ پکڑے نے پایا نالی کمی نے ظلم شروع کیتا ہے مسوما رنی ہے ترو رو کے آج میرے قریب نامے بطول زادی ہاں میرے قریب سارے سار دا ماتم کرو بطول زادی ہاں ہے تماچ مارن میں کو رسول زادی ہاں تم اے بڑی کربلا جی میں نو کرا میں نو کرا میں نو کرا رنیے ترو رو کے آجے میں دے قریب نہ آوے بطول زادی ہاں میں دے قریب نہ آوے بطول زادی ہاں تماچ مارن میں کو رسول زادی ہاں اللہ دارو کھلائیو جی ہمیں کی تا کربلا دی نگری حال گئی ہے رنیے ترو رو کے آجے تیڑی بھی کوئی دیوں دی تے کو احساس ہوندہ ماتم ہے